اعلیٰ سطحی وفد نے وزیر اعظم پاکستان جناب شاہد خاقان عباسی اور ان کی کیبنٹ کے مختلف وزراء سے وزیر اعظم سیکرٹیریٹ میں ملاقات کی. واضح رہے کہ یہ ملاقات وزیر اعظم اور ان کے ہم نواؤں کی جانب سے ہمیں دی گئی دعوت کے نتیجے میں تھی. ہم ان کے مدعو کرنے پر پرائم منسٹر